यार अस्सलाम वालेकुम। वो एक गाना आपने सुना होगा, चिट्ठी आई है चिट्ठी आई है, बड़े दिनों के बाद हम बेवतनों को याद वतन की चिट्ठी आई है, कुछ इस तरह की। तो मामला ये है कि यहाँ पे अगर लफ्ज़ चिट्ठी को समरी से बदल दें तो हालात तो यही बनते हैं। वो जिस बात का शोहरा बहुत अरसे से था कि समरी आएगी, वज़ीर आज़म बैठेंगे कुछ लोगों के साथ, वज़ीर आज़म को दस्तखत करेंगे, दस्तखत के बाद ये सदर मुमलिकत को भेजा जाएगा, नए आर्मी चीफ और जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ की तैनाती होगी, 5 नाम पेश किए जाएंगे। ये सारे मामलात खौफनाक मामलात जिस पे माजी में कभी किसी को बात करने की ज़रूरत नहीं होती थी, अब जो है, जो नान बाई है, जो रेडी वाला है, रिक्शे वाला है, 5 कैंडिडेट में से उसका भी एक पसंदीदा कैंडिडेट मौजूद है। और वो जिस तरह किसी इलेक्शन में किसी शख्स को मुंतखब करने के लिए कन्विंसिंग कर रहे होते हैं और दूसरों को कायल कर रहे होते हैं, नहीं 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 ये बंदा बड़ा ठीक है, तो वो सारे मामलात हो रहे हैं। और हालांकि इस बात का इदराक कम से कम मुझे तो है कि फ़ौज के जो मामलात हैं, फ़ौज के अफराद की जो इस लेवल के अफराद की जो कैपेबिलिटीज़ हैं या उनकी जो प्रोफाइलिंग, पोजीशनिंग, प्लेसमेंट माजी में रही है, उसके बारे में बहुत सारे लोगों को कोई ख़ास इल्म नहीं होता। मुझे तो बिल्कुल इल्म नहीं है। लेकिन इस समरी के हवाले से माजी में बहुत इबहम होते रहे हैं और इबहम अभी ख़त्म नहीं हुए। ये नहीं हुआ कि सारे मामलात ठीक हो गए हैं, ऑल ओके की रिपोर्ट आना शुरू हो गई है और लोग हंसी खुशी ज़िंदगी बसर करना शुरू हो गए हैं। चूँकि समरी में अभी तक सिर्फ ये खबर सामने आई है और इस वक्त तकरीबन 1 बजने वाला है कि ये खबर सामने आई है कि समरी आ गई है। समरी क्या है, नाम क्या है, किसका नाम ऊपर है, किसका नाम नीचे है, किसके नाम के गिर्द कांटा लगा हुआ है, किसके नाम के आगे क्वेश्चन मार्क बना हुआ है, किसका नाम हाइलाइटर से जली हरूफ में किया हुआ है, इस बारे में किसी को खबर नहीं है। 5-6 बंदे हैं, उन 6 बंदों में से एक बंदा जो है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनना है, एक जनरल साहब को जॉइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनना है। तो ये मामला अच्छा, इतना मुश्किल फ़ैसला नहीं होना चाहिए था, लेकिन वज़ीर आज़म, हुकूमत, अपोजिशन, इमरान खान, बैन अल-अक़वामी सियासत, सऊदी अरब, अमरीका, सारी चीज़ें एक नुक्ते पे मरकूज़ हैं कि समरी में किसका नाम जो है वो जो उसको टिक करेगा वज़ीर आज़म, और फिर उसके बाद वो शख्स होता है जो बाद में मुल्क की तारीख का फ़ैसला करता है। तो ये जो एक टिक करना है, ये मुल्क की तारीख का सबसे इम्पॉर्टेंट टिक समझ लें और इस पे हमारे सियासी, समाजी, माशी, जमहूरी मुस्तकबिल का दारोमदार है। अच्छा जी, अफवाहें जो चल रही हैं, क्योंकि हतमी रिपोर्ट तो नहीं है, लेकिन जो हतमी रिपोर्ट है वो आपको बता दूं। जिस वक्त मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूं उस वक्त वज़ीर आज़म साहब ने एक इजलास बुला लिया है जिसमें समरी में दिए गए नामों पर गौर व फिक्र हो रहा है। इस इजलास में कौन कौन शरीक है, उन लोगों के नाम मंजर आम पर आ चुके हैं। वज़ीर आज़म साहब की सदारत में ये इजलास हो रहा है। कोरोना शरोना आज उनका माशाल्लाह ठीक हो गया और तगड़े चंगे भले हो गए। फिर उसके बाद वज़ीर दिफ़ा हैं, उनका होना बड़ा लाजमी है। जमहूरी रवायात के मुताबिक तो वज़ीर दिफ़ा ही सारे फ़ैसले कर लेता होता है, वही टिक करता होता है, लेकिन हम एक मुख्तलिफ़ किस्म के इस्लामी जमहूरिया में रहते हैं। तो वज़ीर दिफ़ा साहब जो हैं वो ख्वाजा आसिफ, वो तशरीफ़ रखते हैं। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब भी इस मीटिंग का हिस्सा हैं और वज़ीर क़ानून अयाज सादिक साहब भी यहाँ पर मौजूद हैं। 4 लोगों की कमेटी है, 5 नाम इन्होंने डिस्कस करने हैं, लेकिन जो कोहराम बचा हुआ है वो बड़ा दिलचस्प है। अब कुछ जो मुँहशगाफियाँ हो रही हैं जिसके बारे में हतमी तौर पर बात नहीं की जा सकती, और ये नहीं कि मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं है, पाकिस्तान की तारीख में कभी भी हतमी तौर पर बात नहीं की जा सकती, और हो भी तो बाज़ औक़ात आप अपनी जान बचाते हुए उस मालूमात को प्रोपगेट करने से एहतियात करते हैं। तो जनाब, समरी में 5 नाम होंगे। कुछ लोग कह रहे हैं कि समरी में 4 नाम हैं। ये आपस की बात है, मैंने आपको नहीं बताया। और जो एक बड़ा नाम था जिसके बारे में
تھا کہ نہیں یہ جو ہے نا میاں صاحب اس پہ اٹکے ہوئے ہیں، وہ نام نہیں ہے، یہ صرف ابھی اندازے ہیں، کنفرمیشن نہیں ہے۔ پھر اندازے جب چونکہ کلیئر خبر نہیں نہ ہوتی تو پھر اندازوں کے اوپر اندازہ، افواہ کے اوپر افواہ ہوتی ہے، وہ یہ ہے اس میں مزید ایڈیشن ہوتی ہے نا، مثلا ایک چارٹ بنا لی، پھر اب اس کے اوپر مسالہ ڈالا گیا کہ نہیں نام 4 آئے ہیں، وزارت دفاع نے کہا نہیں یہ 5واں نام ہمارا ہے، یہ بھی اس میں رکھیں۔ اچھا، کیا وزارت دفاع قانونی آئینی طور پر یہ کر سکتا ہے؟ کیا 5 جو سینئر ترین لوگ ہیں ان کے ناموں میں سے کوئی ایک نام نکالا جا سکتا ہے؟ کیا پاکستان کی تاریخ میں وہ جو کہتے تھے کہ وزیر اعظم کے اختیار میں ایک فیصلہ ہوتا ہے، ایک دن کا وہ بادشاہ ہوتا ہے، جب ساری اسٹیبلشمنٹ اس کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے اس کے بعد تو وہ جو ہے فیصلہ ہوتا ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے وہی ہوتا ہے اس ملک میں؟ تو کیا وہ اختیار بھی اب وزیر اعظم سے لے لیا گیا ہے؟ وزیر اعظم صرف اب سیاسی طور پر عمران خان جیسے سیاستدانوں سے گالیاں کھانے کے لیے، یا وہ جو 2 نمبر آدمی نکلا ہے لندن میں جو اپنے آپ کو نون لیگ کا لیڈر کہتا ہے، ایسی گھٹیا کیمپینز کا سامنا کرنے کے لیے بس رہ گیا ہے؟ ایک اختیار تھا وہ بھی لے لیا۔ تو نام 4 آئے ہیں یا 5 یہ ابھی کچھ دیر تک ڈسکلوز ہو جائے گا۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آج اعلان کر دیا جائے گا چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کا، وہ نام جو ہے کوئی بھی ہو سکتا ہے اور وہ نام آج ہو جائے گا۔ دوسرا جو نام ہے بڑا نام جو چیف آف آرمی سٹاف کا ہے، اس کے لیے 1-2 دن اور لیے جائیں گے اور اس کے بعد اس نام کا اعلان کیا جائے گا۔ کچھ اور ذرائع بھی بات کر رہے ہیں، کچھ ذرائع کے مطابق آج ہی فیصلہ ہو جائے گا اور بالکل فیصلہ ہو جائے گا، دونوں نام یہ ہے جی، یہ ہے وزیر اعظم کر کے دوبارہ کرونا کے حصار میں۔ اور اب اس میں بہت سارے لکوناز ہیں، ٹیکنیکل ایشوز ہیں، پرابلمز ہیں، لیکن اگر یہ چاہیں تو وہ بیک جنبش قلم یہ سارے معاملات حل ہو سکتے ہیں۔ اور 5 آصف زرداری صاحب کی ابھی پچھلے دنوں بڑی ڈپلومیٹک سٹیٹمنٹ آئی کہ یہ جو 5 لوگ ہیں یہ برابر کے اہل ہیں، ہمارا ووٹ کسی کے حق میں نہیں ہے۔ اور جو ہے میاں صاحب شاید کسی ایک نام پر مصر ہیں کہ نہیں یہ نام ہونا چاہیے، یہ اس سے ویسے اس شخص کی کریڈیبلٹی ڈیمیج ہوتی ہے، اس لیے کہ جیسے فیض حمید صاحب کی کریڈیبلٹی عمران خان نے جو ہے تباہ کر دی۔ اور یہ جو ہے نا اس طرح پولیٹیکل ہو کے جرنیلز وہ کسی کام کے نہیں رہتے۔ ہمیں بالکل اندازہ نہیں ہے کہ فیض حمید کیسے سولجر تھے، کیسے جرنیل تھے، جیسے بہت سارے لوگوں کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ جنرل یحییٰ جنہوں نے ڈبیکل آف ڈھاکہ اور یہ سارا کچھ ایسٹ پاکستان اور وہ ان کے عجیب و غریب نشے میں حرکتیں، اس کے حوالے سے کتابیں لکھی گئی ہیں اور وہ بڑی امبیرسمنٹ رہی ہیں۔ لیکن جو فوج کے حلقے ہیں ان کے اندر اگر آپ غور سے جا کے ان سے بات کریں تو جنرل یحییٰ جب تک بریگیڈیئر تھے وہ فوج کے بہت اعلیٰ افسران میں تھے، ان کا ریکارڈ بہت زبردست تھا۔ لیکن جب پاور آتی ہے، جب پولیٹیکلی آپ انکلائنڈ ہو جاتے ہیں، جب آپ کے اندر لسٹ بڑھ جاتی ہے تو پھر اس کے بعد آپ وہ ہو جاتے ہیں جو کچھ جنرل یحییٰ کے ساتھ ہوا۔ اس معاملے پر اب سیاسی تدبر کی ضرورت ہے، جو کچھ ہو چکا ہے اور جو کچھ ہونے جا رہا ہے۔ جو خبریں ہیں اب پتہ نہیں کس حد تک درست ہیں کہ نواز شریف صاحب ایک نام پر مصر ہیں، تو وہ مصر کس حد تک ہے؟ اور حکومت جو ہے نا، دوسری جانب حکومت بہت نازک سے طاقت کے ساتھ حکومت میں ہے۔ اگر کہیں وہ بڑی قوتوں کو ناراض کرتے ہیں، وہ یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ یہ ایم کیو ایم 2 بندے ادھر چلے جائیں، باپ پارٹی ادھر چلی جائے، حکومت دڑام سے گر جائے، یہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو
میرے خیال میں اس وقت عقل مندی یہی ہوگی، کوئی ایسا سلوشن نکالا جائے کہ جس میں حالات بھی نہ خراب ہوں، سول سپریمیسی کا نعرہ بھی برباد نہ ہو، وزیر اعظم کا اختیار بھی قائم رہے اور ملک کسی بحران کا شکار بھی نہ ہو۔ جتنا ہم نواز شریف کو جانتے ہیں وہ اس ساری سچویشن کو ماضی میں بہت دفعہ ہینڈل کر چکے ہیں، پریشر میں نہیں آتے، اور اس ساری سچویشن کا حل ان کے ذہن میں کہیں نہ کہیں ہوگا، جس کے نتائج آج شام تک آپ کو واضح نظر آ جائیں گے۔ لیکن پاکستانیوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ وہ جو سمری جس کا میرے خیال ہے 1 سال 1.5 سال سے انتظار ہو رہا تھا، وہ سمری بالآخر وزیر اعظم کو پیش کر دی گئی ہے، اور وزیر اعظم ایک دن کے تو نہیں، چند گھنٹوں کے بادشاہ ہیں، جس مرضی پہ ٹک کریں، سب پہ ٹک کر دیں، جو مرضی کریں۔ لیکن سینسٹیو مسئلہ ہے ملک کے لیے، اور دعا کرنی چاہیے کہ اس سے جو بھی نتیجہ نکلے وہ ملک کے لیے اچھا ہو، وہ ڈیموکریسی کے لیے اچھا ہو، وہ فوج کے امیج کے لیے اچھا ہو۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔